بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اپنے بدن اور اپنے بچوں پر عشاء کے بعد یہ ضرور دم کریں. سب سے پہلے آپ نے پڑھنا ہے درود شریف، درود ابراہیمی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 11 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے. اس کے بعد سورہ فاتحہ جو ہے یہ آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہے. سورہ فاتحہ 3 مرتبہ پڑھنی ہے. الحمد لله رب العالمين. بسم اللہ سے بے شک شروع کر لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير مغضوب عليهم ولا الضالين آمين. یہ آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ نے چاروں کل جو ہیں ہر کل کو 3-3 مرتبہ پڑھنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. آگے ہے سورہ اخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. آگے ہے سورة الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر واسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. آگے ہے بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. یہ چاروں کل آپ نے 3-3 مرتبہ پڑھنے ہیں. اس کے بعد آپ نے آیات الکرسی پڑھنی ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه
تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اب اس کی ترتیب ایک بار پھر سن لیں. عشاء کی نماز کے بعد درود شریف میں نے آپ کو پڑھنا سکھایا 11 مرتبہ وہ پڑھنا ہے, سورہ فاتحہ 3 مرتبہ, چاروں کل 3-3 مرتبہ, اور آیات الکرسی 3 مرتبہ پڑھنی ہے. اور اس کے بعد آپ نے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. تین مرتبہ یہ سَلَامٌ قَوْلًا مِّن رَبِّ الرَّحِيمِ. اور اس کے بعد 11 مرتبہ پھر آپ درود شریف پڑھیں, اور پھر پانی پر بھی دم کر لیں, اپنے بچوں پر بھی کریں, خود پر بھی کریں, اپنے گھر پر بھی کریں. جو پانی پر دم کر لیں وہ خود بھی پئیں, بچوں کو پلائیں, گھر میں چھڑکاؤ کریں, تو اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوگا, آپ کی زندگی میں انشاءاللہ اچھی تبدیلی آئے گی. ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.